एशियन इजिप्ट यानी कदीम मिस्र के बारे में सोचते ही सबसे पहले क्या दिमाग में आता है? पिरामिड्स, ममीज़ या गोल्डन और अजीब तरह के कपड़े पहनने वाले फ़िरौन यानी फ़ैरोज़, जिनके बारे में कई मूवीज़ बन चुकी हैं और आपको इंटरनेट पर लाखों वीडियोज़ इनके बारे में मिल जाएंगी। लेकिन इसके अलावा बहुत सी हैरान करने वाली और इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो कि उस वक्त के मिस्री लोग करते थे। जैसे कि पहले नंबर पर है मगरमच्छों यानी क्रोकोडिल्स की कुर्बानी और इन्हें ममीफाइड करना। जब माहिरीन आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजिस्ट इंसानों की ममीज़ तलाश कर रहे थे तो इन्हें कुछ मगरमच्छों की लाशें भी मिलीं जो कि एक ख़ास तरीके से महफूज की गई थीं। मिसाल के तौर पर 2019 में कुबतुल हवा और दरियाई नील के किनारे पर वाक़या एक्रोपोलिस की खुदाई के दौरान 10 रेप्टाइल मगरमच्छों की ममीज़ मिली जिन्हें अच्छी तरह से महफूज किया गया था। रिसर्चर्स का ख्याल है कि उस वक्त के लोग ऐसा अपने किसी ख़ास देवता की इबादत के लिए करते थे या मौत के बाद की ज़िंदगी के लिए खाने के तौर पर। जैसा कि सोबेक को मगरमच्छों का खुदा समझा जाता था और कुछ इजिप्शियंस का मानना था कि वही है जिसने दरियाए नील को बनाया है और वही ज़मीन में ज़रखेज़ी पैदा करता है जिससे फसलें होती हैं। नंबर 2, जिस्म के अहम अज़ा यानी ऑर्गन्स को स्टोर करने के लिए कैनोपिक जार का इस्तेमाल। कैनोपिक जार वो बर्तन थे जो मैग्नीफिकेशन के दौरान किसी मरे हुए आदमी या औरत के अंदरूनी अज़ा को स्टोर करने और महफूज करने के लिए इस्तेमाल होते थे और फिर इसके साथ दफन किए जाते थे। हर एक जार अलग अलग ऑर्गन के लिए होता था, जैसे कि एक फेफड़ों के लिए, एक लीवर के लिए, एक आंतों के लिए और एक स्टमक के लिए। जबकि दिल को जिस्म में ही रहने दिया जाता था क्योंकि इनका ख्याल था कि दिल इंसान की रूह का घर है और इसे जिस्म में ही रहना चाहिए। ये जार पहले सदा होते थे और इन 4 देवताओं को रिप्रेजेंट करते थे जिन्हें हॉरस के बेटे कहा जाता है। बाबून के सर वाला हैप्पी फेफड़ों को स्टोर करने के लिए, गीदड़ के सर वाला जार स्टमक के लिए, इंसान के सर वाला इम्सेटी लीवर को स्टोर करने के लिए और फाल्कन वाला जार आंतों को महफूज करने के लिए इस्तेमाल होता था। नंबर 3, गधियों के दूध में नहाना। कदीम मिस्री और ख़ास तौर पर क्लियोपैट्रा अपनी स्किन के लुक को बेहतर करने के लिए गधियों के दूध को नहाने के लिए इस्तेमाल करती थी, जिसे आमतौर पर खट्टा दूध या सावर मिल्क भी कहा जाता है। और आज हम जानते हैं कि खट्टे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो आपकी स्किन के ऊपर वाली तह को छील देता है ताकि स्किन के एक ही रंगत वाले खुलिये पैदा हो सकें और अपनी जगह ले सकें। क्लियोपैट्रा के केस में कहा जाता है कि उसको नहाने के लिए रोज़ाना 7000 गधियों के ताज़ा दूध की ज़रूरत पड़ती थी, जो कि सिर्फ इसी काम के लिए रखी गई थी कि रोज़ाना नहाने के लिए दूध दे सकें। चलो, गधों का दूध किसी काम तो आया, कम से कम उसने ज़ाया तो नहीं होने दिया। नंबर 4, मुजरमों को पकड़ने के लिए बबून्स को ट्रेनिंग देना। बिल्लियों को पालने के साथ साथ कदीम मिस्री बबून्स का भी इस्तेमाल करते थे, जो कि बंदरों की ही एक नस्ल है। ये बबून्स पुलिस के जानवरों की तरह थे, जैसे पुलिस के कुत्ते चोरों को पकड़ने के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह उस वक्त के लोग बबून्स के साथ घूमते थे और इन्हें मुजरमों पर छोड़ देते थे ताकि इन्हें सज़ा दी जा सके, जिसके सबूत आप इन पत्थरों पर मौजूद आर्ट वर्क पर देख सकते हैं। पुलिस की मदद करने के अलावा इन जानवरों को फल चुनने, बियर बनाने और डांस करने की भी ट्रेनिंग दी गई थी। मिस्री लोग इनका इतना एहतराम करते थे कि बाद में कुछ ममीज़ ऐसी भी मिलीं जिनके जिस्मों पर इन बबून्स के टैटू मौजूद थे। नंबर 5, ज़ख्मों को बचाने के लिए बासी गली सड़ी रोटी यानी ब्रेड का इस्तेमाल। जैसा कि इस बात के कई सबूत मौजूद हैं कि कदीम मिस्री बहुत ज़्यादा ज़हीन और वसाइल से माला माल थे, लेकिन डली रोटी के इस्तेमाल से इनके ज़ख्मों के इलाज का तरीका आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन यह तरीका काफ़ी इफ़ेक्टिव था और आज इस्तेमाल होने वाली पेंसिलिन और दूसरी एंटीबायोटिक मेडिसिन की तरह काम करता था। इस तरीके ने काम किया क्योंकि ब्रेड पर मौजूद मोल्ड आमतौर पर फंगस होता था जो कट या किसी दूसरे ज़ख्म के गिर्द बैक्टीरिया को मारने या इनकी फ़जाइश को रोकने के लिए एक ख़ास केमिकल तैयार करता था। नंबर 6, मुंह और दांतों की सफाई के लिए बैल के खुरों, राख, जले हुए अंडों के खोल और एक प्यूमस का इस्तेमाल। मिस्री लोग अपनी सेहत और सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल करते थे। वो अपने दांतों और मसूड़ों की हिफाजत के लिए एक पाउडर या पेस्ट का इस्तेमाल करते थे जिसे प्यूमस कहा जाता था। इस पाउडर को वो बैल के खुरों, राख और जले हुए अंडों के छिलकों को पीस कर बनाते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ उन्होंने काली मिर्च, आयरिश के फूल और रॉक साल्ट को मिलाकर भी पेस्ट के तौर पर इस्तेमाल किया। यह भी कहा जाता है कि वो पहले लोगों में से थे जिन्होंने दांतों का ब्रश ईजाद किया और वही अपने दांतों को साफ़ करने के लिए दरख्तों की टहनियों यानी मिसवाक का भी इस्तेमाल करते थे।
نمبر 7، بلیوں کے مرنے کے بعد آئی بروز کٹوانا۔ قدیم مصری لوگ اپنی بلیوں سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے اور وہ بلیوں کو پالنا اپنے لیے خوش قسمتی کی علامت سمجھتے تھے۔ وہ ان سے اتنا پیار کرتے تھے کہ جب بھی ان کی کوئی پیاری بلی مر جاتی تھی تو اس کی موت کے غم میں فیملی کے سبھی ممبر اپنی آئی بروز کٹوا دیتے تھے اور پھر اس وقت تک سوگ مناتے رہتے تھے جب تک کہ ان کی آئی بروز واپس نہ بڑھ جائیں۔ نمبر 8، وہ روٹی اور شراب کو ایز اے کرنسی استعمال کرتے تھے۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بات کی کہ قدیم مصری لوگ ببونز کو بیئر بنانے کے لیے استعمال کرتے تھے اور ان کے ہاں مرد، عورتیں اور بچے سبھی بیئر پیتے تھے، اور انہوں نے اسے اور روٹی کو بزنس میں کرنسی کے طور پر بھی استعمال کیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ احرام بنانے والے فوجیوں اور تقریباً 10,000 مزدوروں کو کھانے کے لیے پیسوں کے طور پر دن میں 3 مرتبہ روٹی اور بیئر دی جاتی تھی۔ جب دریائے نیل میں سیلاب آتا تھا اور ان کی فصلیں تباہ ہو جاتی تھی تو ان کا یہ بھی ماننا تھا کہ یہ اس بات کی علامت ہے کہ ان کے خدا ان سے ناخوش ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ ان کے لیے مزید بیئر اور روٹی پیدا ہو سکے۔ نمبر 9، چھوٹے بچوں کی گردنوں میں چوہے کی ہڈیوں کا پہننا۔ ایسا لگتا ہے کہ اس وقت کے مصری لوگوں کا چوہے کی ہڈیوں پر ایک مضبوط یقین تھا کہ وہ ان کے بیمار بچوں کو شفا دے سکتی ہیں اور ٹھیک کر سکتی ہیں۔ جیسے کہ ایک بیمار دودھ پیتے بچے کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ طریقہ استعمال کیا جاتا تھا کہ اس کی ماں ایک زندہ چوہے کو کھائے گی اور پھر اس چوہے کی ہڈیوں کو 7 ٹکڑوں میں تقسیم کر کے بچے کے گلے میں تعویذ یا کسی لوکٹ کی صورت میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ اس طریقے کو ان بچوں پر بھی استعمال کرتے تھے جنہیں بستر گیلا کرنے کی عادت ہوتی تھی۔ نمبر 10، ٹیٹوز بنوانا۔ قدیم مصریوں کے ہاں ایک ہائیلی ڈیولپ ٹیٹو کلچر تھا جسے اکثر نظر انداز کیا جاتا ہے اور آپ اس کے بارے میں نہیں جانتے۔ ماہرین سارے قدیمہ یعنی آرکولوجسٹ کو مصر کے نہ صرف 11ویں خاندان کی ایسی ممیز ملی تھیں جن پر ٹیٹو کے نشان تھے، بلکہ مصری آرٹ میں موجود آپ زندہ عورتوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں جن کے سینے، پیٹ اور اس سے نچلے حصے پر نقطوں اور گول شکل کے ٹیٹوز موجود ہیں۔ ریسرچرز کے مطابق ان جگہوں پر ٹیٹوز بنانے کا مقصد مصری عورتوں کے حمل کے دوران اپنے دیوتاؤں سے حفاظت اور برکت مانگنا تھا، اور یہ کام صرف ہائیلی سٹیٹس یعنی اونچے درجے کی عورتیں ہی کرتی تھیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ اپنے جسم پر اپنے خداؤں یا دیوتا کے ٹیٹوز بھی بنواتے تھے، لیکن بہرحال وہ اسے ایک رسم کی طرح دیکھتے تھے، اور اس کا آغاز ان کے فلیٹ ٹیٹوئنگ برش بنانے سے ہوا جو کہ سوئیوں سے بنا ہوا تھا۔ ٹیٹو مکمل ہونے کے بعد اس جگہ کو ٹھیک کرنے کے لیے مختلف جڑی بوٹیوں اور آئلز کا استعمال کیا جاتا تھا۔ نمبر 11، مصری شاہی لوگوں کا اپنی ہی فیملی کے ممبرز کے ساتھ دوبارہ بچے پیدا کرنا کوئی خاص کام نہیں تھا، جس کی بہترین مثال کلیوپیٹرا ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے والدین بہن بھائی تھے اور اس نے خود اپنے دونوں بھائیوں سے باری باری شادی کی جن میں سے کوئی بھی اولاد پیدا نہیں ہو سکی۔ ایسا اکثر اپنے خاندان کے خون کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا جاتا تھا۔ اگر آپ فرعونوں کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو آپ کو کئی بہن بھائیوں اور والدین اور اولاد کے درمیان کی گئی شادیاں نظر آئیں گی جو انہوں نے اپنے خاندان کی طاقت کو برقرار رکھنے کے لیے کیں، اور آج ہم جانتے ہیں کہ اس بے حیا طریقے سے پیدا ہونے والی اولاد زیادہ تر معذور پیدا ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر کنگ توتن خانم کی ٹانگوں میں پیدائشی معذوری اور پھٹے ہوئے تالوں کی وجہ سے بولنے کی خرابی تھی۔ اسی طرح دوسرے فرعونوں میں بھی ایسی کئی خرابیاں پائی گئیں اور یہ کام مصر کے آخری فرعونوں تک جاری رہا۔ نمبر 12، قدیم مصریوں کا ماننا تھا کہ دریائے نیل کا سیلاب کچھ اور نہیں بلکہ آئسس کے آنسو ہیں جو اس نے اپنے شوہر اوسیرس کی موت پر بہائے تھے، اور اس نے اس کے جسم کے اعضاء یعنی باڈی پارٹس کو جوڑنے کی بھی کوشش کی جو اس کے بھائی ست نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے۔ انہوں نے وہ رات دریا میں رنگ برنگی کشتیاں چلا کر، اپنے دیوتاؤں کی تسبیح گا کر اور دریا کو تحفے دے کر منائی، اور یہ جشن اب بھی منایا جاتا ہے۔ نمبر 13، سکیرب بیٹلز کو مقدس سمجھنا۔ دنیا بھر میں سکیرب کی 30,000 سے زیادہ اقسام موجود ہیں جنہیں اکثر سکیرب بیٹلز بھی کہا جاتا ہے۔ قدیم مصریوں کا خیال تھا کہ سورج ہر رات مرتا ہے اور ہر صبح کو بیٹل کی طرح دوبارہ جنم لیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سکیرب بیٹلز کو پیدائش، زندگی، موت اور قیامت کی علامت بھی سمجھا جاتا تھا، جسے آپ ان کی آرٹ اور جیولری میں دیکھ سکتے ہیں۔ سکیربز کا تعلق صبح کے سورج کے دیوتا کیپری سے بھی ہے، ایٹم سورج کو پیدا کرنے والا، اور رے وہ خدا ہے جس نے سورج کی شکل تیار کی۔ نمبر 14، ممی کو 1 میل لمبے کپڑے یا پٹیوں میں لپیٹنا۔
جیسے کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ مصری لوگ جسم کو محفوظ رکھنے کے لیے کسی مردہ شخص کی ممی بناتے تھے، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ جسم اس روح کا گھر ہے اور موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کے لیے اس کی حفاظت کرنا ضروری ہے۔ لیکن ممیز بنانا ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے یہ کام صرف اس وقت کے کچھ امیر لوگ ہی کرتے تھے، کیونکہ یہ ایک پیچیدہ کام تھا جس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ممیز پر لپیٹا جانے والا کپڑا 1 میل سے زیادہ لمبا ہوتا تھا۔ ممی بنانے کے بعد اسے تابوت میں ڈال دیا جاتا تھا جو پتھر سے بنا ہوتا تھا، اور اسے تراشا یا پینٹ بھی کیا جاتا تھا۔ آخرکار اس سب کے بعد اس تابوت کو قبر میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ نمبر 15۔ قدیم مصر میں پہلے فرعونوں کی نوکروں کی لاشیں ان کے ساتھ ہی دفن کی جاتی تھیں، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فرعونوں کو اپنے نوکروں کے نمونوں کے ساتھ دفن کیا جانے لگا، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ موت کے بعد جب وہ دوبارہ زندہ ہوگا تو اسے ان نوکروں کی ضرورت ہوگی جو کہ علیحدہ علیحدہ کام کرتے تھے۔ مثال کے طور پر ریسرچرز نے فوجی، کسان، باورچی، شراب بنانے والے، ماہی گیر اور کشتی چلانے والے ان سب کے نمونوں کو ان کے ہاتھوں میں اپنے اپنے کام کرنے والے ہتھیاروں کے ساتھ ڈسکور کیا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سبھی نمونے ان فرعونوں کی دوسری زندگی کے لیے ان کے ساتھ دفن کیے گئے تھے۔